अल्लाह के नाम से जो वाहिद ला शरीक है, यकता और बेमिसाल है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आलिया। आप देख रहे हैं शिफा की दुनिया। इतने दुख में है हम लोगों के, समझ नहीं आती। इंसान शर्मिंदगी भी है, दुख भी है, परेशानी भी है कि ये ज़माना कहाँ से कहाँ जा रहा है, क्या हो रहा है दुनिया में और क्या होने है आगे चल के। ये तकरीबन 2 माह से ज़्यादा ही अरसा गुजर गया है। तो जो इंडिया में वाक़या पेश आया डॉक्टर मोमिता के साथ, तो वो इतना जो ना परेशान कर देने वाला वाक़या था कि अभी तक हम लोग उससे ही संभले नहीं है। दुनिया में कहीं भी कोई वाक़या हो, पहले हम सब इंसान हैं, फिर मज़हब में जो मुल्कों में बटे हुए हैं, पहले तो हम इंसान ही है ना। हमें किसी दुनिया में किसी हिस्से पे भी किसी इंसान के साथ कोई जुल्म होता है, ज़्यादती होती है, तो ऑलरेडी जो है ना उसका असर हर एक पे होता है। उसका ये नहीं कि हम मुसलमान हैं तो हमें मुसलमानों की तकलीफ़ है, हम हिंदू हैं तो हमें हिंदुओं की तकलीफ़ है, ईसाई हैं तो सबसे पहले तो हम इंसान ही है ना। तो माएँ बेचारी जो बड़ी खौफज़दा सी, अपने अपने तौर पे सब ने अपनी बच्चियों को बड़ा समझाया, लेकिन वो समझाने से या कुछ भी करने से क्या होता है, जब बड़े लेवल पे बेगैरती बेहयाई जो है ना इतनी आम हो जाए ना, तो उस पर फिर कुछ भी किया नहीं जा सकता। आप देखें ये दोनों मामलात कितने जो है ना इनके आपस में मिलते जुलते हैं। वो डॉक्टर मोमिता के साथ बहुत सारे लोगों ने ज्यादती की और बहुत बुरी तरह उसको जो है ना मारा, और वो भी मारना भी एक बड़ी जो है ना आम लफ्ज़ों में आ जाता है। जैसे उसका बेचारी का कत्ल किया है, जैसे किया है, तो वो एक दरिंदगी और एक इंसानियत से हट के जो है ना सलूक था। क्या हुआ, पहले दिन ही एक बंदा पकड़ा गया, संजय राय, संदीप घोष पे उसने किया कि ये जो है ना ये भी साथ मिले। इसके साथ बहुत एहतजाज हुए, बहुत कुछ हुआ, बहुत दुनिया सड़कों पे निकली रही, लेकिन 2 माह से ज़्यादा ही कुछ दिन हो गए हैं, लेकिन अभी तक भी मुजरिम पकड़े नहीं गए हैं, उन्हें सज़ा नहीं मिली। हालांकि होना तो ये चाहिए कि अगर उसके साथ इतना जुल्म हुआ था और सारे लोग शामिल थे, अक्सरियत में कह रही हूँ, अक्सरियत दुनिया जो है ना उनके गम में शरीक थी, लेकिन अक्सरियत के क्या हुआ, वही जो चंद लोग मुजरिम हैं या कुछ हैं, उन्होंने उनका इतने हाथ मजबूत हैं कि इतना कुछ है कि वो देख लें कि अभी तक भी वो पकड़ में नहीं आए या उन्होंने पकड़ने नहीं दिया। वो अपने साथ ही सबको मिलाई जा रहे हैं, कुछ कह रहे। अच्छा, मुजरिम करने वाला तो मुजरिम होता ही है, तो जो साथ मेरा तो दिल करता है कि सबको जो है ना चौराहे पे खड़ा करके ना तो उन्हें कुत्तों के आगे डाल दिया जाए। इतने को ये दुनिया में आज उनके साथ अगर इबरतनाक रवैया किया जाता ना तो पाकिस्तान में ये रवैया ना होता। क्या हुआ, उनके देखा देखी, ये नहीं मैं कह रही उन बेचारों का कसूर है या कुछ है, मुजरमों ने ये कहा उधर क्या हो गया तो इधर क्या हो जाना है। आज मासूम सी बच्ची 16-17 साल की फर्स्ट ईयर की बच्ची कि जिन्हें हम बच्चियों को अकेला घर में कहीं जाना हो, कहीं खुशी गमी पे कुछ हो, तो हम बच्चियों को कहते हैं लाइटें जला लेना, कुछ है कि बच्चियाँ छोटी छोटी डर जाती हैं। तो इतना मतलब माँ बाप करते हैं कि छोटी बच्चियाँ हैं, अभी क्या ना समझ है, तो उसके साथ इतना घिनौना वाक़या हुआ। ये जो पहले गार्ड ने किया कुछ किया है, सिक्योरिटी गार्ड है जो, तो पहले तो पुलिस ने उसे दबाने की सिरे से कोई वाक़या ही नहीं हुआ। इन लोगों के घरों में ऐसे वाक़यात हो ना तो फिर इन्हें छुपाएं तो अच्छे भी लगते हैं। तो दुनिया की बेटियां तो बेटियां नहीं हैं, बस इनकी बेटियां बेटियां। वैसे तो ये अपनियों को भी नहीं, इतने गिरे बेगैरत इंसान है कि ये अपनी बेटियों को भी बेटियां नहीं समझते हैं। वो गार्ड, एक गार्ड, ये नहीं कि वो बेगैरत नहीं हो सकता, वो तो हो ही सकता है, सारे हैं ही हैं, लेकिन उसके लिए इतना इन्होंने लाठी चार्ज किया, इतना कुछ किया, CCTV फुटेज जो वो सारी जो डिलीट कर दी, सारा कुछ हो गया। प्रिंसिपल साहबा ने घर वालों को धमकाया, बच्चों को धमकाया। क्या आपका क्या ख्याल है, एक गार्ड के लिए इतना हो रहा है? बिल्कुल भी नहीं हो रहा। एक गार्ड ऐसी वाहियात हरकत करता ना तो
کالج والا نے سب سے پہلے جو ہے نا اسے پکڑوا دینا تھا، نہ پکڑواتے بچوں کے حوالے کر دینا تھا، وہ اپنا انتقام لیتے۔ یہ اعلیٰ پائے پہ کہاں سے کہاں، یہ بھی نہیں کہ کوئی ایک امیر بندہ اس میں شامل ہے۔ ہاں یہ مجھے جہاں تک سمجھ آتی ہے نا کہ گارڈ کا یہ ہوگا کہ اس بچی کو بیچاری کو ہے، وہ بھی اسے 4 چھتر پڑے تو باقی سارا کچھ دے گا، لیکن وہ ہے نا جو گلوانا چاہے۔ اس نے بھیجا کسی کے کہنے پہ ہی اس بچی کو کہ تم جاؤ اندر، لیکن وہ کسی کے کہنے پہ، کسی پرنسپل کے، کسی ٹیچر کے، کسی بھی بندے کے کہنے پہ اس نے اس بچی کو ادھر بھیجا ہے۔ وہ سارا کچھ جانتا ہے، لیکن یہ تو وہ کام کرے نا کہ جنہیں کچھ پتہ کروانا ہو، کچھ کرنا ہو، تو یہی ہے کہ بیچارے بچے لگے ہیں پروٹیکٹ کرنے، احتجاج کرنے، سارے پاکستان میں ہو رہا ہے۔ تو وہی مجھے تو دیکھ کے لگ رہا ہے کہ ہونا کچھ بھی نہیں۔ دنیا کا کوئی ملک ہو، کوئی حصہ ہو، جب ہم امیری غریبی کی جنگ آ جاتی ہے، جب اپروچ کی بات آ جاتی ہے، تو دنیا میں کہیں بھی کچھ بھی نہیں ہوتا ہے۔ جیسے انڈیا میں کچھ نہیں ہوا، وہ بڑے بڑے لوگ ہیں، ایک دوسرے کو سفارشیں کر کے، ایک دوسرے کے اپروچ کر کے سارا کچھ بند ہوئی جا رہا ہے۔ ایسے ہی 4 دن ادھر ہونا ہے، کیا ہونا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہونا۔ پہلے زمانے میں صحیح کہتے تھے، بڑا ہم کہتے پہلے زمانے میں لوگ اتنا ظلم ہوتا تھا، لوگ بیٹیاں پیدا ہوتی تھی تو بیٹیوں کو پسند نہیں کرتے تھے، انہیں زندہ درگور کر لیتے۔ بالکل بھی یہ بات نہیں ہے کہ انہیں پسند نہیں کرتے تھے، بیٹیاں سب کو ہی اپنی پسند ہوتی ہیں، تو تبھی تو میرا خیال لوگ زیادہ ہی پیار کرتے تھے۔ زندہ درگور اس لیے کرتے تھے کہ یہ دنیا زندہ درگور نہ کرے، انہیں نہ مارے۔ ان ظلموں جنگوں میں جو بیچاری عورتیں قیدی بن کے آتی تھیں، ان کے ساتھ جو ظلم اور زیادتی اور جیسے وحشیانہ پن ہوتا تھا نا، ان لوگوں سے لوگ ڈرتے تھے۔ ان باتوں سے ڈر کے تو وہ کہتے تھے کہ بیٹی کو ایسے جو ہے کرنے سے بہتر ہے کہ اسے ہم خود ہی اپنے ہاتھوں سے مار دیں۔ کم از کم یہ جو بڑے ہو کے ان کے ساتھ ظلم ہوتے ہیں، زیادتیاں ہوتی ہیں، بے شک میں اس کی فیور نہیں کر رہی، میں ان کے خلاف ہی ہوں، لیکن اس چیز سے ڈر کے بیچارے ماں باپ، تو میرا خیال ہے کہ اب زمانہ پھر وہی آ کے بیٹی پیدا ہو تو اسے مار دیں۔ اگر ہم اپنی بچی کی حفاظت نہیں کر سکتے تو حفاظت کریں بھی کس سے؟ اسکول نہ بھیجیں، مدرسے نہ بھیجیں، کسی کی کوکنگ سینٹر میں، کسی سلائی سینٹر میں کچھ ہنر سکھانے کے لیے، کسی افسر وہ دفتر وغیرہ میں کہیں جاب کرنے، کہاں سے ایک طرف کہتے ہیں زمانہ بڑی ترقی کر گیا، اب عورت مرد کی کوئی قید نہیں ہے، عورتیں بھی شانہ چلتی ہیں۔ کہاں شانہ چلتی ہیں؟ اگر ایک ساتھ کرنے والا کام ہے، اگر ہم کالج میں پڑھتے ہیں، لڑکے لڑکیاں پڑھتی ہیں، ٹیچروں نے پڑھانا ہوتا ہے، اگر ہاسپٹل میں جاب کرتے ہیں، وہاں بھی میل حضرات ہیں، فیمیل ہے، سارے اکٹھے، اگر ہم کہیں ان سے محفوظ نہیں، یا پھر واقع کر دیں آدھی دنیا سیپریٹ مردوں کی آدھی عورتوں کی، جہاں کوئی بھی مرد کا داخلہ تبھی ہے، شاید ممکن ہے کہ پھر عورتیں محفوظ رہ دیں۔ پھر اگر رستوں میں نہ انہیں کھانے کے لیے درندے کھڑے ہو گئے تو اللہ کا کہ مر جائیں نا، یہ سارے کچھ کرنے والے مر جائیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ ان کا انجام تو بہت عبرتناک ہونا ہی ہونا ہے۔ لیکن مجھے دنیا میں نہیں لگ رہا، دنیا میں ابھی قیامت آنے والی ہے نا، دنیا میں درندگی بڑھنی ہے، تبھی تو قیامت آنی ہے۔ یہ قیامت کی ہی نشانی ہے، قیامت خود بچائے گی نا کہ قیامت کیوں ضروری تھی، اسی لیے قیامت ضروری تھی کہ یہ اب دیکھ کے نا چیزیں، تو وہ واقعی مجھے لگتا ہے کچھ ہونا نہیں ہے، لیکن مجھے اس بچی کا، مجھے مومیتا کا بہت زیادہ دکھ ہے۔ اتنی معصوم ساری بچی ہے بالکل ہی، تو اللہ کرے جی سے انصاف ملے، میری دعا ہے، اور آئندہ اتنا اچھا انصاف ملے کہ آئندہ جو ہے نا کوئی بھی ایسا کام کرنے سے پہلے اپنی 7 نسلوں کو یاد کرے، تو پھر کوئی ایسا گناہ کام کرے، یہ نہ کہ اسے سزائے موت دے دیں، اسے 2 سال کی قید کر دیں، اسے یہ کر دیں، وہ کر دیں، اسے لوگوں کے حوالے کر دیں۔ پھر ایک کو اگر ایسا کریں گے نا تو آگے شاید 2-4 ایسے واقعات ہوں گے، انہیں سرعام سزا ملے گی، تو تبھی شاید کہ لوگوں کے دلوں میں تھوڑا سا ڈر خوف ہو
تو آئندہ کچھ کرنے سے پہلے نا کوئی 2 بار سوچ لیں۔ بہرحال سارے کھپ ہی سکتے ہیں، کھپ رہی ہے بڑی دنیا، میرا بھی بڑا دل دکھی تھا، تو اسی لیے میں نے کہا کہ آج کیا کرنے، صحیح بات ہے، مجھے تو ڈاکٹر ممیتا کا بھی بہت زیادہ دکھ ہے، مجھے اس معصوم سی بچی کا تو رہ کے میرے دل کو کچھ ہوتا ہے کہ کیسی وہ جو ہے نا کہ ہم اتنی چھوٹی چھوٹی بچیوں کو کوئی اونچ نہیں سمجھاتے ہوئے جو نا ہوتا ہے کہ بڑی چھوٹی ساری ہیں تو کیا کچھ ہو گیا۔ تو بہت دکھ کی بات ہے کہ مسلمان جو ہیں ادھر ایسی گھنونی، ایک تو ظلم تو ہوا ہی ہوا ہے، اوپر سے چھپانے کا جو ظلم ہے وہ علیحدہ بات ہے۔ تو اللہ تعالیٰ انہیں نیک ہدایت دے سب کو، اور یہ پکڑے جائیں اور عبرتناک انجام کو پہنچے۔ اسی کے ساتھ ہی ویڈیو کا اینڈ کرتے ہیں، تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو، خدا حافظ۔